نبی صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ کیا نہ بھول جائیں، اللہ نے وہی روک دی. اللہ ڈرتا کسی سے؟ اللہ تو خیر خواہ ہے، وہ تو 70 گنا سے زیادہ، ماں سے 70 گنا سے زیادہ چاہتا ہے. ماں سے ایک دو بار مانگو تو وہ منہ سے نکال کے دے دیتی ہے. تو میرے رب کے پاس تو خزانے ہی خزانے ہیں، وہ تو ساری کائنات کے جن و انس کو جتنے ظاہری اور باطنی خزانے ہیں وہ عطا کر دے، اس کے خزانوں میں تو اتنا فرق نہ پڑے کہ سوئی بھگو کر سمندر سے نکالو تو اس کے نکے سے ساتھ جو پانی لگتا ہے. اتنا بڑا رب، وہ تم سے وعدہ کرتا ہے کہ جب تم دعائیں مانگتے ہو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں، اور اتنا قریب کہ اتنے تم بھی اپنے قریب نہیں. نحن اقرب الیہ من حبل الورید. پھر جو تمہارے منہ سے نکلے وہ لکھا جا رہا ہے، اس تک پہنچتا ہے، وہ سنتا ہے، وہ کہتا ہے میں سنتا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، اور تم مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں.